वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि आईनी तरमीम के लिए नंबर्स पूरे करना हुकूमत के लिए चैलेंज बन चुका है। मतलूबा तादाद पूरी करने के लिए अरकान को बैरून मुल्क से दौरों से वापस बुला लिया गया है। हुकूमत ने बैरून मुल्क मौजूद अपने अरकान पार्लियामेंट को 15 अक्टूबर तक हर सूरत वापस आने की हिदायत जारी की है ताकि आईनी तरमीम के हवाले वोटिंग में उनकी शिरकत यकीनी बनाई जा सके। ज़राए के मुताबिक इस वक्त 10 से 15 हुकूमती अरकान कौमी असम्बली और सैनेट मुल्क से बाहर हैं। उनमें डॉक्टर तारिक फजल चौधरी और पीपल्स पार्टी के सैयद खुर्शीद शाह भी शामिल हैं। सेनेटर्स में पीपल्स पार्टी के राना महमूदुल हसन, बाप पार्टी के दिनेश कुमार बैरून मुल्क मौजूद हैं, जबकि सेनेटर अब्दुल कादिर भी बैरून मुल्क दौरे पर गए हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA रियाज फतियाना और सेनेटर फैसल सलीम भी मुल्क से बाहर हैं। खबर के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। बात करें बिजली मुआहदों पर हुकूमती टास्क फोर्स और RPPs के दरमियान मुज़ाकरात में अहम पेशरफ सामने आई है। लालपीर पावर के बाद हब पावर भी क़ब्ल अज़ वक्त मुआहदा खत्म करने पर तैयार है। लालपीर पावर 362 मेगावाट और हब पावर का 1200 मेगावाट का पावर प्लांट है, जबकि लालपीर पावर और हब पावर ने अहम पेशरफ से मुतालिक PSX को खतूत लिख दिए हैं। जब हब पावर कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का कल हंगामी इजलास तलब किया गया है। लालपीर पावर के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का आज हंगामी इजलास होगा। इजलास में बिजली मुआहदों क़ब्ल अज़ वक्त ख़त्म करने की मंजूरी ली जाएगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि दहशतगर्दी की इफरियत के मुकम्मल खात्मे तक जंग जारी रखेंगे। मुल्क की सलामती के लिए पाक फौज के अफसरान और जवानों की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शौकत ने वतन से वफा के अपने अहद की पासदारी करते हुए अपना आज हमारे कल पर कुर्बान किया। कौम को पाक फौज के कुर्बानियों पर फ़ख्र है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके स्पिनवाम में फितनतुल ख्वारिज के खिलाफ लड़ते हुए जामे शहादत नोश करने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शौकत शहीद के फैसलाबाद में आबाई घर जाकर उनके अहल खाना से ताज़ियत की और शहीद के लिए दुआए मग़फ़िरत भी की। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़, वज़ीर आज़म के मुशीर बराए बैनुल सूबाई राब्ता राना सनाउल्लाह, सेनेटर तलाल चौधरी भी वज़ीर आज़म के हमरा मौजूद थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाक फ़ौज के शहदा मुझ समेत पूरी कौम पर फ़ख्र करते हैं और पाक फ़ौज के शहदा हमारे माथे का झूमर हैं। मुल्क की सलामती के लिए पाक फ़ौज के अफसरान और जवानों की कुर्बानियाँ कभी फरामोश नहीं की जा सकती। पाकिस्तानी कौम अपने शहदा और उनके अहल खाना के लिए हमेशा मखरूज रहेगी। हर किस्म की दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए पुरज़्म है। वज़ीर आज़म ने कहा कि दहशत गर्दों से सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़ कामयाब कार्रवाइयाँ की हैं। अब कुछ बात करेंगे इस्लामाबाद एहतजाज के हवाले से। इस्लामाबाद एहतजाज शरपसंदी करने वाले मजीद अफगानियों के होशरुबा एतराफ़ी बयानात मंजर आम पर आ गए हैं। पुरअमन एहतजाज का लिबादा ओढ़े शरपसंद बलवाइयों ने रियासत के खिलाफ तमाम हुदूद पार कर दी हैं। इंतशार और फसाद फैलाने वाले मुतादिद शरपसंदों को गिरफ्तार किया गया है। अफगान शहरी ने बयान में बताया, मेरा नाम अमानत खान है और मैं अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखता हूँ। जावेद नामी शख्स ने 5000 रुपये देकर एक दिन मजदूरी करने को कहा। जावेद ने हमें सिर्फ एक दिन के पैसे दिए, जबकि 2 दिनों के पैसे नहीं दिए। PTI जलसे में तोड़ फोड़, गाड़ियों और घरों को आग लगाने की हिदायत भी दी। सुप्रीम कोर्ट ने दियामर, भाषा और मोहम्मद डैम्स की फंड केस में वफाकी हुकूमत और वापडा से मावनत तलब कर ली। दौरान समाज चीफ जस्टिस काजी फाइजीसा ने रिमार्क्स दिए कि जब सुप्रीम कोर्ट में अजीबो गरीब चीज़ें हो रही होती हैं उस वक्त कोई एतराज़ नहीं करता। क्या सुप्रीम कोर्ट डैम्स फंड्स में मौजूद रकम अपने पास रख सकती है? पाकिस्तान में बहुत से काम बगैर आईन और कानून के ही हो जाते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइजीसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने दियामर, भाषा और मोहम्मद डैम्स की फंड से मुताल्लिक केस की समाअत की। एडिशनल ऑडिटर जनरल ने अदालत को बताया कि सुप्रीम कोर्ट डैम्स फंड्स की रकम अपने पास नहीं रख सकती। सुप्रीम कोर्ट के हुक्मनामे के तहत वज़ीर आज़म और चीफ जस्टिस डैम्स फंड्स अकाउंट खोला गया है। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट अकाउंट की देखभाल करता था। तहकीकात से इल्म हुआ कि डैम फंड्स में मार्कअप में भी बेकायदगी नहीं हुई। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि अकाउंट का उन्वान नामुनासिब है। मेरी हमेशा प्रैक्टिस रही है कि आईन और कानून की बजाय अदालती फैसलों को फौकियत दी जाए।
اور وابڈا کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ہم نے 2018 سے لے کر اب تک 19 عمل درآمد رپورٹس جمع کروائی ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ پاکستان میں بہت سے کام بغیر آئین و قانون کے ہی ہو جاتے ہیں، جس پر سابق اٹارنی جنرل خالد جاوید نے کہا عمل درآمد بینچ کا تصور کراچی بدامنی کیس سے شروع ہوا تھا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ حلف آئین کی بالادستی اور عمل درآمد کا اٹھایا تھا، عدالتی فیصلوں کا نہیں۔ بعد ازاں کیس کی سماعت جمعے تک ملتوی کر دی گئی۔ اب خبر دیں گے آپ کو کہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان 2 ارب ڈالر سرمایہ کاری کے معاہدے متوقع ہیں۔ اس سلسلے میں سعودی عرب کے ساتھ سرمایہ کاری معاہدوں کے لیے فریم ورک بھی تیار کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق سعودی عرب کی جانب سے 2027 تک 5 ارب ڈالر سے زائد کی مجموعی سرمایہ کاری ہوگی اور اس سلسلے میں سعودی عرب کے ساتھ مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے لیے تقریباً 30 معاہدوں پر دستخط کیے جائیں گے۔ مجموعی طور پر حکومتی اور نجی شعبے سے تقریباً 40 کمپنیوں کا وفد سرمایہ کاری کے لیے پاکستان پہنچے گا۔ سعودی عرب کے ساتھ زراعت، انفارمیشن ٹیکنالوجی، کنسٹرکشن مٹیریل کے معاہدے پر دستخط ہوں گے۔ سعودی وفد پیٹرولیم کے شعبے اور پاور سیکٹر کے معاہدوں پر بھی دستخط کرے گا۔ اس کے علاوہ فوڈ سیکیورٹی، میٹ ایکسپورٹ، پاکستانی رائس ایکسپورٹ کے لیے بھی معاہدے پر دستخط کیے جائیں گے۔ مائننگ، آئل ریفائنری، ریلوے کے لیے بھی طے شدہ معاہدوں کی پیش رفت کا جائزہ لیا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں سعودی عرب کے نجی شعبہ پاکستان میں تقریباً 1 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرے گا۔ نجی شعبہ پاکستان میں اپنے لوکل نمائندے تعینات کر کے سرمایہ کاری کے لیے حجم بڑھائے گا۔ سعودی عرب کی جانب سے پاکستان میں زیادہ سرمایہ کاری نجی شعبہ کرے گا۔ سعودی عرب کا سرکاری وفد سعودی فنڈ فار ڈیولپمنٹ کے تحت منصوبوں پر بات چیت کرے گا۔ حکومت نے بجلی کی پیداوار اور خریداری کے لیے انڈیپینڈنٹ ملٹی پلیئرز مارکیٹ بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی توانائی کی اجلاس ہوا اور جس میں بجلی کی پیداوار اور خریداری کے لیے انڈیپینڈنٹ ملٹی پلیئرز مارکیٹ بنانے کی منظوری دی گئی۔ اعلامیے میں بتایا گیا کہ انڈیپینڈنٹ سسٹم اینڈ مارکیٹ آپریٹری کابینہ سے توسیع کی جائے گی اور اسے کمپنیز ایکٹ 2017 کے تحت SECP کے رجسٹر کیا جائے گا۔ اعلامیے کے مطابق اجلاس میں کابینہ کمیٹی توانائی کو بجلی کے شعبے کی گردشی قرضوں پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم نے حکام کو ہدایت کی کہ بجلی کے شعبے میں چوری اور نقصانات کو کم کرنے کے لیے اقدامات تیز اور مؤثر بنائے جائیں۔ بجلی چوری میں ملوث تقسیم کار کمپنیوں کے ملازمین کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے اور بجلی شعبے کی اصلاحات چوری کے سدباب کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال بھی کیا جائے۔ اعلامیے کے مطابق ISM اور حکومت کے ملک میں بجلی کے واحد خریدار کے کردار کو بتدریج ختم کرے گا۔ بجلی کی مارکیٹ کو ملٹی پلیئرز انڈیپینڈنٹ مارکیٹ میں تبدیل کر دے گا۔ خبر دیں آپ کو پاکستان کی جانب سے پاک افغان بارڈر نوش کی غزنالی سیکٹر میں افغان فورسز کی جانب سے جارحیت کو ناکام بنا دیا گیا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق افغان فورسز کی جانب سے پاکستان کی پوسٹوں پر فائر کھولا گیا۔ پاکستان نے جوابی کارروائی میں افغان چوکیوں کو نشانہ بنایا۔ پاک افغان بارڈر پر فائرنگ کے تبادلے کا واقعہ اس وقت پیش آیا جب پاکستانی فورسز کی جانب سے باڑ کی مرمت کا کام جاری تھا۔ پاکستان کی مؤثر جوابی کارروائی سے افغان فورسز کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ سیکیورٹی ذرائع کا مزید کہنا ہے پاکستان کی جانب سے اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے مؤثر اقدامات کا سلسلہ جاری رہے گا۔ افغان فورسز کو بلا اشتعال جارحیت پہلے بھی کی جا چکی ہے۔ پاکستانی سیکیورٹی فورسز اپنے علاقائی سالمیت پر کسی صورت حرف آنے نہیں دیں گے۔ افغانستان کی طرف سے اس جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ تحریک انصاف کے رہنما شیل افضل مروت نے خود کو زہر دیے جانے سے متعلق خبروں کی تردید کر دی۔ سوشل میڈیا پر PTI رہنما شیل افضل مروت کی ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ گزشتہ کئی روز سے میری صحت کے حوالے سے کئی خبریں زیر گردش ہیں۔ میری دھرنوں میں عدم شرکت کو بھی غلط طریقے سے اجاگر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ان خبروں میں کوئی صداقت نہیں کہ مجھے زہر دیا گیا ہے۔ میں نے ٹیسٹ کروایا ہے جس کے نتائج میں ایسی کوئی علامات نہیں ملی۔ شیر افضل مروت نے کہا کہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب اسلام آباد پولیس نے ہمیں غیر قانونی طور پر اغوا کیا اور پھر جب ہم ضمانت پر رہا ہوئے تو اس کے اگلے روز سے میری طبیعت ناساز ہے۔ پہلے مجھے کورونا ہوا، وہ ٹھیک ہوا تو انفلوئنزا اور پھر مجھے ٹائیفائیڈ ہو گیا۔ اس کے بعد میرے جگر کے ٹیسٹ ہوئے اور وہ بھی ٹھیک نہیں آئے۔ ان بیماریوں کے باعث میرا وزن 10 کلو کم ہو گیا ہے۔ جگر کی انفیکشن اور دیگر بیماریوں کے باعث میری طبیعت خراب ہے۔ انہوں نے کہا کہ حالات میں
ان حالات میں مجھے آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے، اور جو بیماریاں مجھے لاحق ہیں ان کا میں بتا چکا ہوں، باقی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ کچھ خبر دیں گے گورنر ہاؤس میں ہونے والی تقریب حلف برداری کے حوالے سے۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والی تقریب حلف برداری میں عائشہ حامد نے بطور محتسب پنجاب عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ گورنر ہاؤس پنجاب میں تقریب حلف برداری منعقد ہوئی ہے، جس میں سابق صوبائی محتسب میجر ریٹائرڈ اعظم سلیمان، سابق گورنر پنجاب شاہد حامد، سابق وفاقی وزیر زاہد حامد، پرنسپل سیکریٹری ٹو گورنر کیپٹن ریٹائرڈ ثاقب ظفر، چیئرمین NHA شہریار سلطان اور جہاں-زیب خان سمیت دیگر نے شرکت کی ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے محتسب پنجاب سے عہدے کا حلف لیا ہے۔ عائشہ حامد پہلی خاتون ہیں جو محتسب پنجاب کے عہدے پر فائز ہوئی ہیں۔ رفاقت علی نسوانہ نے محتسب پنجاب کی تقرری کا نوٹیفیکیشن پڑھ کر سنایا۔ اور اب ناظرین کو بتائیں کہ 4 ماہ سے ستائے انٹرنیٹ صارفین کے لیے بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ حکومت نے سست انٹرنیٹ کی سپیڈ بالکل ہونے کی تاریخ بتا دی۔ PTI کا کہنا ہے کہ 30 اکتوبر سے صارفین کو بلا تعطل تیز رفتار انٹرنیٹ مل سکے گا۔ PTI نے مزید کہا کہ اکتوبر کے آخر تک انٹرنیٹ میں خلل اور سست روی ختم ہو جائے گی۔ ویب مینجمنٹ سسٹم کی تنصیب اور اپ گریڈیشن مکمل ہو جائے گی۔ WMS کی تنصیب سے انٹرنیٹ سسٹم پر حملے کو بھی روکا جا سکے گا۔ PTI کے ذرائع کے مطابق اپ گریڈیشن سے 8 سے 9 ٹیرا بائٹ تک گنجائش کا انتظام کیا جا سکے گا۔ مینجمنٹ سسٹم کی تنصیب کا آغاز 2019 میں ہوا تھا۔ الیکشن کمیشن میں بانی پاکستان تحریک انصاف اور سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن اور کمشنر کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ فواد چودھری اور بانی PTI کے وکیل فیصل چودھری کمیشن میں پیش ہوئے۔ گزشتہ سماعت پر بانی PTI کے بیان کو ویڈیو لنک کے ذریعے ریکارڈ کرانے کا حکم پر وزارت داخلہ اور اڈیالہ جیل انتظامیہ نے رپورٹ جمع کرا دی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اڈیالہ جیل میں انٹرنیٹ کی سہولیات موجود ہیں، لیکن انٹرنیٹ میں مسئلہ ہے۔ ممبر کمیشن نے استفسار کیا، جیل کا انٹرنیٹ کب ٹھیک ہوگا؟ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے PTCL کو انٹرنیٹ کی بحالی سے متعلق خط لکھا ہے۔ جواب پر ممبر کمیشن نے کہا تو PTCL سے متعلق معاملہ اٹھا لیتے ہیں، پھر سب ٹھیک ہو جائے گا۔ فواد چودھری نے وکیل سے سماعت کی، کہا اس کیس میں تو اسد عمر بھی ہیں، انہیں بلاتے ہیں۔ ممبر کمیشن نے کہا اسد عمر کے کیس پر اسٹے ہے، تاہم فواد چودھری پر چارج فریم کرتے ہیں، کیس میں تاخیر ہو رہی، کسی ایک کو تو جلد نمٹائیں۔ مقدمے میں بانی PTI کیس کی سماعت 22 اور فواد چودھری کیس کی سماعت 23 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی۔ 9 مئی GHQ حملہ کیس میں بانی PTI اور دیگر فرد جرم پر عائد کر دی گئی ہے اور دیگر فرد پر جرم 19 اکتوبر کو عائد کی گئی ہے، اور راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے ثانیہ 9 مئی کیسز کی سماعت کی۔ GHQ حملہ کیس کو پہلے ٹرائل کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے مقدمے کے نامزد ملزمان میں چالان کی نقول تقسیم کر دی گئی۔ بانی PTI اور شاہ محمود قریشی کو بذریعہ وکیل نقول تقسیم کی گئی ہیں، جبکہ غیر حاضر 31 ملزمان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں۔ شیری مزاری، صداقت عباسی، امجد نیازی، عثمان ڈار بھی پیش ہوئے۔ 28 ستمبر اور 4 اکتوبر احتجاج کیسوں کے نامزد PTI کارکنان رہنما پیش نہیں ہوئے، ان کی بیماری کے باعث غیر حاضری کی درخواست دائر کی گئی ہے۔ سماعت کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت اقدامات کیے گئے تھے۔ کیس کی آئندہ سماعت 19 اکتوبر اڈیالہ جیل عدالت میں ہوگی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا ہے جن کی خود کوئی کارکردگی نہیں وہ دوسروں سے سوال کر رہے ہیں۔ مشیر خیبر پختونخوا مزمل اسلم کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے عظمہ بخاری کا کہنا تھا کہ KP حکومت کا ریلیف سے کوئی تعلق ہے نہ کسان سے اور نہ ہی سولر پینل بانٹنے سے۔ بھائی یہ لوگ کیسے کر لیتے ہیں آپ لوگ؟ KP حکومت نے روٹی سستی کرنے کا میکانزم تک نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب کا کس مریم نواز کی کارکردگی سے مطمئن ہے۔ مریم نواز کسانوں کے لیے کسان پیکج پر عمل درآمد شروع کر چکی ہیں۔ لاکھوں کسانوں کا درخواستیں دینا ان کا مریم نواز پر اعتماد ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب کا کہنا تھا کہ کسانوں کو ٹریکٹر اسکیم کے تحت ہزاروں ٹریکٹرز تقسیم کرنے جا رہے ہیں۔ 1.5 لاکھ کسان کارڈ تقسیم کیے جا چکے ہیں۔ مریم نواز نے چند ماہ میں پنجاب کے لوگوں کو سستی روٹی اور سستا آٹا فراہم کیا ہے۔
مریم نواز کی حکومت نے پنجاب کے لوگوں کو بجلی کے بلوں میں بھی 55 ارب کا ریلیف دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مریم نواز جلد پنجاب میں سولر پینل کا بھی منصوبہ لا رہی ہیں۔ کے پی حکومت نے بھی سولر پینل دینے کا اعلان کیا تھا، لیکن وہ صرف اعلان ہی رہا۔ عظمیٰ بخاری کا کہنا تھا کہ کے پی حکومت کے پاس سرکاری ملازمین کو تنخواہیں دینے اور یونیورسٹیاں چلانے تک کے لیے بھی فنڈز میسر نہیں۔ صوبے کے عوام کے لیے ان کے پاس فنڈز نہیں، مگر دھرنے، جلسوں اور احتجاج کے لیے تمام مسائل میسر ہیں۔ اور اب فوریکس مارکیٹ سے خبر ہے کہ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں ایک اور تاریخ رقم ہو گئی۔ 100 انڈیکس نے 86,000 کی حد عبور کر لی۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس میں آج بھی کاروبار کے آغاز سے مثبت رجحان دیکھنے میں آیا۔ انڈیکس 443 پوائنٹس کے اضافے سے 86,107 پوائنٹس پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ گزشتہ روز 100 انڈیکس نے پہلے کاروبار کے آغاز میں 513 پوائنٹس کے اضافے کے بعد پہلی بار 85,423 پوائنٹس کی بلند ترین سطح عبور کی۔ بعد ازاں کاروبار کے دوران 100 انڈیکس میں 807 پوائنٹس کا اضافہ ہوا اور انڈیکس 85,717 کی نئی سطح عبور کر گیا۔ کاروبار کے اختتام پر 100 انڈیکس 753 پوائنٹس اضافے سے 85,663 پر بند ہوا۔ 100 انڈیکس اکتوبر کے 6 کاروباری دنوں میں 5,000 پوائنٹ سے زائد بڑھ چکا ہے۔ رہنما جے یو آئی اے راشد سومرو نے کہا کہ آل پارٹیز کانفرنس میں مولانا فضل الرحمان نے وزیراعظم شہباز شریف یا نواز شریف سے اس حوالے سے کوئی بات نہیں کی۔ انہوں نے بتایا ہے کہ اے پی سی میں آئینی ترمیم سے متعلق خبر میں صداقت نہیں، رہنماؤں میں کوئی سیاسی بات نہیں ہوئی، صرف خیریت پوچھی گئی۔ میں نے ٹی وی پر خبر دیکھی تو حیران رہ گیا۔ تفصیلات کیا ہیں جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ 26ویں آئینی ترمیم پر جے یو آئی کو منانے کے حکومتی دعوے جھوٹے نکلے۔ راشد سومرو کا کہنا ہے کہ اے پی سی میں کوئی سیاسی بات نہیں ہوئی۔ جمعیت علماء اسلام سندھ کے رہنما راشد سومرو نے کہا کہ آل پارٹیز کانفرنس میں مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم شہباز شریف یا نواز شریف سے اس حوالے سے کوئی بات نہیں کی۔ انہوں نے بتایا کہ اے پی سی میں آئینی ترمیم سے متعلق خبر میں صداقت نہیں، رہنماؤں میں کوئی سیاسی بات نہیں ہوئی، صرف خیریت پوچھی گئی۔ میں نے ٹی وی پر خبر دیکھی تو حیران رہ گیا۔ ایک سوال کے جواب میں راشد سومرو کا کہنا تھا کہ جے یو آئی آئینی اصلاحات کی حامی ہے، عوامی مفاد سے ٹکراؤ نہ ہو تو آئینی اصلاحات پر کوئی اعتراضات نہیں۔ لبنان میں پھنسے پاکستانیوں کو بحفاظت کراچی پہنچا دیا گیا۔ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر گورنر سندھ وفاقی وزیر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی سمیت دیگر نے پاکستانیوں کا استقبال کیا۔ مزید دیکھیے اس رپورٹ میں۔ خصوصی شامی پرواز 661 دمشق سے پاکستانیوں کو لے کر کراچی ایئرپورٹ پہنچی۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری، وفاقی وزیر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی، جامع کرام اللہ دھاریجو سمیت دیگر نے ان کا استقبال کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے گورنر سندھ نے کہا کہ لبنان سے خصوصی طیارہ 71 پاکستانیوں کو لے کر کراچی ایئرپورٹ پر آیا۔ ہم نے انہیں اس بات کا یقین دلایا کہ حکومت پاکستان مشکل وقت میں ان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج لبنان سے پی آئی اے کا خصوصی طیارہ 71 پاکستانیوں کو لے کر بحفاظت الحمدللہ کراچی ایئرپورٹ پر آیا۔ ہمارے وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی بھائی، ہمارے وزیر اکرام خلیجو صاحب، ہمارے ایم ایل اے ہمارے ساتھ حفیظ بھائی یہاں موجود ہیں، ہم سب نے ان کا استقبال بھی کیا۔ آئندہ بھی جو پاکستانی وہاں رہ گئے ہیں ان کے لیے حکومت پاکستان نے بہترین انتظامات کیے ہوئے ہیں۔ حکومت پاکستان سب پاکستانیوں کو ساتھ خیریت سے لائے گی۔ وفاقی وزیر تعلیم ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ پورا خطہ اس وقت جنگ کی حالت میں ہے، بہت مشکل وقت تھا، اس وقت وزارت خارجہ نے مکمل ذمہ داری لی۔ پورا خطہ اس وقت جنگ کی حالت میں ہے اور بہت مشکل مرحلہ تھا۔ اس تک ایکسیس کرنا بھی بڑا مشکل تھا، ان لوگوں سے رابطہ کرنا بھی مشکل تھا۔ میں سمجھتا ہوں بڑا زبردست کام کیا ہے جن لوگوں کو وفاقی حکومت اور وزارت خارجہ نے اس حوالے سے اور ہمارے اداروں نے، اور میرا خیال ہے وہاں سے لے کر یہاں تک ریسیو کرنے کی
पूरी जिम्मेदारी हुकूमत ने ली भी थी। जाम इकरामुल्लाह धारेजो ने कहा कि सिंध हुकूमत ने बेहतरीन रोल प्ले किया। मैं हुकाम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि वो खैरियत से आ गए, और मैं समझता हूँ वफाक या सिंध हुकूमत उनका बड़ा अहम रोल रहा है, और मैं सारी कौम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। खबर दें, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि हुकूमत चाहेगी कि आईनी तरमीम 25 अक्टूबर से पहले हो। 25 अक्टूबर तक आईनी तरमीम ना ज़रूरी है ना मजबूरी है। निजी टीवी को इंटरव्यू में चेयरमैन बिलावल भुट्टो को कहना था कि पीपल्स पार्टी चाहती है कि तमाम सियासी जमातों में इत्तफाक राय हो, चाहते हैं सब इत्तफाक राय से आईनी तरमीम लाएं। बिलावल भुट्टो ने कहा, जस्टिस फाइज ईसा के दौर में पहली बार हुआ, मौजूदा चीफ जस्टिस ने अपने इख्तियारात दूसरे जज से शेयर किए। हम जस्टिस काजी फाइज ईसा और मंसूर अली शाह दोनों का एहतराम करते हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा कि मेरे दरवाजे आज भी तहरीक इंसाफ के लिए खुले हैं। आज भी जो कमेटी बनी है उसके मेंबर मौजूद हैं। आज तक बानी पीटीआई ने हमसे राब्ता नहीं किया। तहरीक इंसाफ का मिशन पाकिस्तान को फेल करना है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना था, तहरीक इंसाफ का सियासी मकसद है मुल्क जाम हो, मुल्क ना चलने दें, ना नुकसान हम सबको होगा, सियासी फ़ायदा तहरीक इंसाफ को होगा। उनका कहना था कि पीटीआई का मकसद IMF का प्रोग्राम सबोताज करना है, जुडिशरी निज़ाम में तब्दीली को सबोताज करना है। पार्लिमानी कमेटी बनाई तो बानी पीटीआई मुतनाज़ा बना दिया। बानी पीटीआई ने जेल में मुतनाज़ा ख़त भेजा है। कौन सी है? रुख करेंगे मकबूजा कश्मीर का, जहां सरकारी मशीनरी के इस्तेमाल के बावजूद बीजेपी का सफाया हो गया। कश्मीरियों ने भारतीय जनता पार्टी का गरूर खाक में मिला दिया। अपोजिशन जमात कांग्रेस का इंतखाबी इत्तेहाद अक्सरियत हासिल करके हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ गया। इस इंतखाबी इत्तेहाद में 42 नशस्तें फारूक अब्दुल्ला की जमात नेशनल कॉन्फ्रेंस को मिली हैं, जबकि मकबूजा जम्मू और कश्मीर की 90 नशस्तों पर होने वाले इंतखाबात में हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ 29 नशस्तें ही हासिल हो सकी हैं। मोदी सरकार ने काले कानून के तहत मकबूजा जम्मू और कश्मीर की खुसूसी हैसियत को ख़त्म किया, जिसको कश्मीरी अवाम ने मुस्तरद कर दिया। बीजेपी के हक में नताइज बदलने के लिए पूरी रियासती मशीनरी को तैनात किया गया और महकमा पुलिस में तकर्रुर तबादले किए गए थे, लेकिन कश्मीरियों ने खुसूसी हैसियत के मनसूखी को मुस्तरद कर दिया और बीजेपी को इबरतनाक शिकस्त से दो चार होना पड़ा। कश्मीरी वोटर्स की अक्सरियत ने इलेक्शन को ढोंग करार देते हुए इन इंतखाबात का बायकॉट किया। SSU हेडक्वार्टर्स में कमांडोज के एजाज़ में पुरवकार तकरीब हुई है। डॉक्टर मकसूद अहमद ने कोर्स के दौरान आला कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले अहलकारों को बैजेस लगाए और शील्ड भी पेश किए हैं। तफसीलात क्या है जानते रिपोर्ट में।
SSU हेडक्वार्टर्स में कमांडोज के एजाज में पुरवकार तकरीब का इनकाद किया गया। 40 कमांडोज नेवल स्पेशल ऑपरेशंस ट्रेनिंग सेंटर से 8 हफ्ते का इंसदादे दहशतगर्दी कोर्स से पास आउट हुए। कमांडोज ने रूम कम्बैट, रिपेलिंग और जदीद हथियारों की खुसूसी तरबियत हासिल की। DIG डॉक्टर मकसूद अहमद ने कहा, जदीद तरबियत नाखुशगवार हालात से निमटने में मस्बत तब्दीली लाएगी। SSU कमांडोज कौम की हिफाजत के लिए हम्मा वक्त तैयार हैं। इसी तरीके से अच्छा काम करते रहना है। जैसे कमांडेंट साहब ने बताया, अनवर खैतान साहब ने, कि आप सब ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया वहाँ पे और कोई किसी की शिकायत नहीं आई। और इसी तरीके से जो मेहनत आप लोग करते हैं हमारे लिए काबिल फ़ख्र बात होती है कि हमारा जवान जहाँ जाता है वहाँ पे इज़्ज़त से काम करता है और वही इज़्ज़त वो यूनिट के लिए कमाता है। तो आज आपको मैं मुबारकबाद देता हूँ पासिंग आउट के हवाले से। DIG सिक्योरिटी डॉक्टर मकसूद अहमद ने कमांडोज की मेहनत और अज़म की तारीफ की। DIG ने कमांडोज को बैजेस लगाए। कमांडेंट SSU अनवर खतीरान ने कहा, नेवल स्पेशल ऑपरेशंस ट्रेनिंग सेंटर से पास आउट होने वाला ये 13वां बैच है। अब तक 400 से जायद SSU कमांडोज की ट्रेनिंग मुकम्मल कर चुके। डॉक्टर मकसूद अहमद ने कोर्स के दौरान आला कारकर्दगी का मुजाहिरा करने वाले एहलकारों को शील्ड्स पेश की। अमरीकी तर्जुमान का कहना है कि अमरीकी वज़ीर दिफ़ा लॉयड ऑस्टिन और इजरायली वज़ीर दिफ़ा गैलेंट के दरमियान बहुत ही गहरा ताल्लुक़ है और दोनों 80 से ज़ायद मरतबा एक दूसरे से बातचीत कर चुके हैं। दो दोस्तों में बेतकल्लुफ़ी नॉर्मल बात है। लाजमी नहीं कि हर बात से इत्तफ़ाक़ किया जाए, लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं है कि मामला गड़बड़ है। मज़ीद देखिए इस रिपोर्ट में। इजरायली वज़ीर दिफा ने अमरीकी हम मनसब से ईरान पर मुमकिना इजरायली हमले से मुतालिक गुफ्तगू के हवाले से तयशुदा दौरा अचानक मुलतवी कर दिया। इजरायली मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अमरीकी सदर से बात होने तक वज़ीर दिफा को अमरीका जाने से रोक दिया है। पेंटागन की तर्जुमान सेब्रीना सिंह ने इजरायली वज़ीर आज़म की जानिब से वज़ीर दिफा को अमरीकी दौरे से रोकने से मुतालिक पूछे गए सवाल पर जवाब देने से गुरेज करते हुए कहा कि मैं इजरायली सियासत पर तबसरा नहीं कर सकती, ना ही मुझे इस हद तक उनके मामलात का इल्म है। अमरीकी तर्जुमान का कहना था कि अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन और इजरायली वज़ीर दिफा गैलेंट के दरमियान बहुत ही गहरा ताल्लुक है और दोनों 80 से ज़ायद मरतबा एक दूसरे से बात कर चुके हैं। दो दोस्तों में बेतकल्लुफी नॉर्मल बात है। लाजमी नहीं कि हर बात से इत्तफाक किया जाए, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि मामला गड़बड़ है। ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बहुत ज़रख़ेज़ है। ज़ाकी पाकिस्तान के नौजवान कोपेमा शहरोज़ काशिफ ने एक नई तारीख रकम करते हुए 8000 मीटर से बुलंद तमाम 14 चोटियाँ सर करने वाले कम उम्र तरीन पाकिस्तानी बन गए हैं। तफसीलात क्या है, देखिए इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान के नौजवान कोहपेमा शहरोज काशिफ ने एक नई तारीख रकम करते हुए 8000 मीटर से बुलंद तमाम 14 चोटियां सर करने वाले कम उम्र तरीन पाकिस्तानी बन गए हैं। 22 साला शहरोज काशिफ ने ये कारनामा आज 8027 मीटर बुलंद शीशा पगमा की चोटी सर करते हुए अंजाम दिया। शहरोज काशिफ, जो ब्रॉड बॉय के नाम से मशहूर हैं, आज सुबह शीशा पगमा की चोटी पर पहुंचे। वो सरबाज खान के बाद दूसरे पाकिस्तानी हैं जिन्होंने तमाम 14 बुलंद तरीन चोटियां सर की हैं। सरबाज ने गुज़िश्ता हफ्ते शीशा पगमा सर करके ये कारनामा अंजाम देने वाले पहले पाकिस्तानी माउंटेनियर बनने का एजाज हासिल किया था। शहरोज काशिफ का 8000 सर करने का सफर 2019 में शुरू हुआ, जब उन्होंने सिर्फ 17 साल की उम्र में 8047 मीटर बुलंद ब्रॉड पैक को सर किया। ये एक शानदार शुरुआत थी जो इन्हें बैनुल अक़वामी सतह पर मशहूर कर गई। शहरोज काशिफ ने अपनी कामयाबी पर मुसरत का इजहार करते हुए कहा कि ये सब कुछ हासिल करना उनके लिए आसान नहीं था। शहरोज ने कहा कि मुझे मालूम था कि ये इंतहाई मुश्किल होगा और मेरी जान जाने का खतरा हकीकी था, लेकिन मैं हदफ पर तवज्जो मरकूज रखता रहा। अब जबकि मैं यहाँ खड़ा हूँ, मुझे एहसास हुआ कि ये कामयाबी सिर्फ पहाड़ों को सर करने की नहीं, बल्कि ये खौफ, शक और हुदूद पर काबू पाने के बारे में है। मेरे लिए ये किसी मौजज़े से कम नहीं। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। एक वक्फे के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए NTA न्यूज़।